السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ کا سوال ہے کہ دیندار ہم سفر کے لیے دعا بتا دیں. تو اس میں دو دعائیں جو ہیں وہ میرے ذہن میں ہیں جو کی جا سکتی ہیں. ایک دعا موسیٰ علیہ السلام نے جو مدین میں جب آپ پہنچے تو وہاں آپ نے دعا کی تھی, تو اللہ نے آپ کو وہاں پہ روزی کا بندوبست بھی کر دیا اور آپ کی شادی بھی کروا دی. وہ دعا 20ویں پارے میں موجود ہے, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اور دوسری دعا جو ہے وہ 19ویں پارے کے اندر موجود ہے, سورہ فرقان کے آخر میں, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. یہ دو دعائیں کثرت سے کریں, انشاءاللہ اللہ رب العزت بہتری کا معاملہ فرمائے.